جناب سعد کی اجازت سے چند اشعار کہ نیند کم رت جگے زیادہ ہیں، واہ، نیند کم رت جگے زیادہ ہیں، آج کل وسوسے زیادہ ہیں، نیند کم رت جگے زیادہ ہیں، آج کل وسوسے زیادہ ہیں، خوب بانا، ایک ہم ایک تم فقط ہم تم، ایک ہم ایک تم فقط ہم تم، درمیاں دوسرے زیادہ ہیں، واہ، ایک ہم ایک تم فقط ہم تم، درمیاں دوسرے زیادہ ہیں، کمال، ہم تجھے اس لیے نہیں ملتے، آرام سے آرام سے، ہم تجھے اس لیے نہیں ملتے، ہم تجھے سوچتے زیادہ ہیں، ہم تجھے اس لیے نہیں ملتے، ہم تجھے سوچتے زیادہ ہیں، زندگی کی کوئی ردیف نہیں، زندگی کی کوئی ردیف نہیں، اس کے بس کافیے زیادہ ہیں، زندگی کی کوئی ردیف نہیں، اس کے بس کافیے زیادہ، اس کے بس کافیے زیادہ ہیں، ایک تو غم نظر نہیں آتا، ایک تو غم نظر نہیں آتا، دوسرا نم نظر نہیں آتا، ایک تو غم نظر نہیں آتا، دوسرا غم نظر نہیں آتا، دیکھتا ہوں دکھائی دیتا ہے، دیکھتا ہوں دکھائی دیتا ہے، دل کا محرم نظر نہیں آتا، دیکھتا ہوں دکھائی دیتا ہے، دل کا محرم نظر نہیں آتا، رفتہ رفتہ یہ عمر کھائے گا، رفتہ رفتہ یہ عمر کھائے گا، عشق یکدم نظر نہیں آتا، رفتہ رفتہ یہ عمر کھائے گا، عشق یکدم نظر نہیں آتا، بہت اچھا، میں بھی خوش ہوں بہت جدا ہو کر، میں بھی خوش ہوں بہت جدا ہو کر، وہ بھی برہم نظر نہیں آتا، میں بھی خوش ہوں بہت جدا ہو کر، وہ بھی برہم نظر نہیں آتا، میں تجھے کس طرح خدا مانوں، میں تجھے کس طرح خدا مانوں، تو تو پہ ہم نظر نہیں آتا، میں تجھے کس طرح خدا مانوں، تو تو پہ ہم نظر نہیں آتا، وقت جب سازگار ہونا ہے، ارے بھائی، وقت جب سازگار ہونا ہے، یہ جو دشمن ہے یار ہونا ہے، وقت جب سازگار ہونا ہے، یہ جو دشمن ہے یار ہونا ہے، او کیوں کہوں ہجر کو برا اس نے، کیوں کہوں ہجر کو برا اس نے، نعمتوں میں شمار ہونا ہے، کیوں کہوں ہجر کو برا اس نے، نعمتوں میں شمار ہونا ہے، او کب میسر سکون ہوگا ہمیں، کب میسر سکون ہوگا ہمیں، کب میسر قرار ہونا ہے، تو کبھی دسترس میں آئے اگر، تو کبھی دسترس میں آئے اگر، دل کا صحرا بہار ہونا ہے، چند شعر ہو رہے ہیں کہ ٹوٹ کر جو بکھر نہیں جاتا، ٹوٹ کر جو بکھر، ٹوٹ کر جو بکھر نہیں جاتا، اس قدر میں سنور نہیں جاتا، بھائی واہ، ٹوٹ کر جو بکھر نہیں جاتا، اس قدر میں سنور نہیں جاتا، چار سو روشنی کے پہرے ہیں، چار سو روشنی کے پہرے ہیں، خوف دل سے مگر نہیں جاتا، خوب باندھا ہے، واہ واہ، چار سو روشنی کے پہرے ہیں، خوف دل سے مگر نہیں جاتا، تو میری آخری تمنا ہے، سبحان اللہ، تو میری آخری تمنا ہے، ورنہ رستہ کدھر نہیں جاتا، تو میری آخری تمنا ہے، تو میری آخری تمنا ہے، ورنہ رستہ کدھر نہیں جاتا، ہجر میں ہم نے جی کے دیکھا ہے، تو میری آخری تمنا ہے، ورنہ رستہ کدھر نہیں جاتا، ہجر میں ہم نے جی کے دیکھا ہے، ہجر میں ہم نے جی کے دیکھا ہے، ہجر میں کوئی مر نہیں جاتا،